बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सच बात में आपको खुश आमदीद और मैं हूँ गज़ल अशरफ अवान। नाज़रीन, आज मुल्की सियासत में कुछ अहम और दिलचस्प अपडेट्स रही हैं और हमें देखने को मिली हैं। तोशाखाना रेफरेंस, अहम केस, अहम समात दिन भर जारी रही, लेकिन इमरान खान साहब पेश नहीं हुए। 8 जनवरी से इमरान खान को पेश होने का हुक्म दिया जा रहा था, लेकिन इमरान खान बार बार हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें दायर करते थे और बार बार उनको रिलीफ मिल जाता था और फिर वो पेश नहीं हुए। 28 फरवरी को उन्होंने पेश होना था इस्लामाबाद की मकामी अदालत में, एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल की अदालत में। फ़र्द जुर्म उन पर आयद होनी थी, लेकिन इमरान खान साहब तब भी पेश नहीं हुए। फिर उनके वारंट गिरफ्तारी, नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। इस हवाले से हमने संडे वाले दिन देखा कि लाहौर में भी बड़ी हलचल रही सियासी तौर पर। पुलिस वहाँ पर गई इमरान खान को गिरफ्तार करने, लेकिन नहीं कर सकी। फिर उसके बाद पुलिस टीम के सरबराह अंदर गए, काफ़ी देर बाद उन्होंने वारंट दिए। शिबली फराज साहब ने वारंट वसूल की और उस पर लिख दिया कि इमरान खान इज़ नॉट अवेलेबल हेयर। और फिर उसके बाद हमने देखा थोड़ी देर बाद कि जमान पार्क से वो खिताब कर रहे थे, फिर भी इमरान खान पेश नहीं हुए और फिर पुलिस वापस आ गई। आज हमने देखा, आज दिन भर ये समात जारी रही, वक्फे होते रहे। फिर जो इमरान खान के नाकाबिले ज़मानत वारंट थे, उस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया गया, वहाँ से उनको रिलीफ नहीं मिल सका। मकामी अदालत में भी कहा गया कि दरख्वास्त की गई केस को मुस्तरद कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन वहाँ से भी उसको बरकरार रखा। फिर हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रुजू किया गया PTI की जानिब से। अब थोड़ी देर पहले इस केस में ये डेवलपमेंट सामने आई है कि जो वारंट गिरफ्तारी थे वो तो मुअत्तल कर दिए गए, लेकिन इमरान खान को 13 मार्च को पेश होने का हुक्म दे दिया गया है। साथ ही साथ एक और खबर भी आई है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की काबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं और इलेक्शन कमीशन ने वारंट गिरफ्तारी तौहीने इलेक्शन कमीशन केस में जारी किए हैं। इसी असना में हमारे पास सवाल भी कुछ इस तरह हैं, अपने तज्ज़ियाकारों के सामने रखेंगे। बुनियादी सवाल, क्या गिरफ्तारी से इमरान खान को सियासी फ़ायदा होगा? अपने मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ तो अज़हर सिद्दीक साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, लॉ एक्सपर्ट भी हैं, हमारे साथ मौजूद होंगे। बतूल राजपूत साहिबा सीनियर एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं, स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रही हैं। साथ ही साथ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का। बतूल, पहला सवाल आपसे, अगर इमरान खान गिरफ्तार हो जाते हैं तो सियासी तौर पर क्या फ़ायदा होगा? देखिए गज़ल, जिसको भी आप जेल में डालते हैं, चाहे वो कोई MP है, MNA है, बस ये आवाम के लिए ये रूल नहीं है कि जब वो जेल में जाएं तो उसकी भी खबर बने। तो ये बाकी जो सियासतदान या ब्यूरोक्रेट्स या कोई लेफ्टिनेंट जनरल, जैसे हम जो चुएब के केस में देखा, जब भी वो जेल में जाते हैं तो वो बड़ी खबर बनती है, तो आपको मीडिया हाइप के साथ वो व्यूअरशिप मिलती है और डेफिनेटली आपकी रीच बढ़ जाती है लोगों में। तो ये तो फ़ायदा होता ही है गिरफ्तारियों का कि ज़्यादा लोगों को आपके बारे में पता लग जाता है। लेकिन आपको याद होगा कि जब से PDM आई तब से ही था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, इनकी अहलिया के ख़िलाफ़ करेंगे, इनकी अहलिया की दोस्त के ख़िलाफ़ करेंगे। बहुत स्टोरीज़ आई, लेकिन अब हमने देखा कि अब तक कोई ख़ास ऐसी पेशरफ नहीं हुई उस्मान बुज़दार के हवाले से या उनकी टीम के हवाले से। तो ये बातें कहने की हद तक रही हैं और अब भी ऐसा ही लगता है कि गवर्नमेंट ऐसा करना नहीं चाहती है, क्योंकि वो ये बार बार कह चुके हैं कि अगर हम चाहें तो हम कर लेंगे। लेकिन ये कितना ड्रामेटिकली हमने देखा संडे को क्या हुआ और आज वो वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल हो गए हैं। तो गवर्नमेंट भी इसमें सीरियस नज़र नहीं आती है, क्योंकि शायद गवर्नमेंट भी नहीं चाहती कि इमरान खान सियासी शहीद बने। तो अगर वो जेल में जाएँ तो उनको इसका फ़ायदा ज़रूर होगा। ये हिस्टोरिकली हर उस सियासतदान को फ़ायदा हुआ है जो जेल में गया है। आसिफ अली ज़रदारी को हुआ, खाकान अब्बासी को हुआ, अब PMLN के जितने फ्रंट रो के पॉलिटिशियंस आपको असम्बली में नज़र आते थे वो सारे एक वक्त था कि जेल में थे। उन सबको जब वो बाहर आए तो आपके एक इज़्ज़त वक़ार में इजाफा होता है। अगर आप, जैसे खुर्शीद शाह साहब के केस में, अगर जब कुछ साबित नहीं होता, लेकिन ये कि अगर आपने कोई गलती की और आप जेल जाएँ तो आप पे एक स्पॉट भी आता है। लेकिन लगता है कि इमरान खान ये करना नहीं चाहते, क्योंकि इतवार के दिन वो अपने घर में ही थे। लगता यही था कि वो अपने घर में है, जैसे वो ज़ाहिर हुए, नमूदार हुए। बाद में उन्होंने खिताब किया, ज़हराना दिया, वो मुस्कुरा रहे थे, रिलैक्स थे, उनके तहादी भी थे। तो ये कितनी अजीब बात है कि पुलिस उन्हें ढूंढ रही है, उनके कॉलीग्स कह रहे हैं कि वो घर में नहीं है। शिबली फराज साहब को एक बयान देना पड़ गया, दस्तखत भी करने पड़ गए। तो गवर्नमेंट इमरान खान को सियासी शहीद बनने नहीं देना चाहती और इमरान खान खुद भी नहीं बनना चाहते। शायद गवर्नमेंट आपको कंफ्यूज नहीं लगती कि वो कंफ्यूज है कि इमरान खान को गिरफ्तार करना भी है या फिर नहीं? पहले राना सनाउल्लाह के बयान भी हमने देखे, उन्होंने कहा कि अगर हमने गिरफ्तार करना होता तो 3-4 दिन पहले कर लेते। फिर जो सब इंस्पेक्टर थे उनका बयान अलग था, उन्होंने कहा कि जो है वो हम तो सिर्फ मौसूल कराने आए थे वारंट। फिर हमने देखा कि IG जब गए तो उन्होंने कहा कि हर सूरत हमने गिरफ्तार करना है, बल्कि तब ये भी कहा गया था कि आज ही गिरफ्तार करना है। हाँ। इसमें लगता है कि जो अदालती हुक्म के बाद इसकी इम्प्लीमेंटेशन करवाना तो ब्यूरोक्रेसी, पुलिस और फोर्सेस का काम है।
केस में कैसे स्टेट बिहेव कर रही है। ये इदारों का काम है कि अब एक अदालत के हुक्म को इम्प्लीमेंट करवाएं, लेकिन हमने फारूक सत्तार की गिरफ्तारी में से तो ऐसा नहीं देखा, फरियाल तालपुर की गिरफ्तारी के हवाले से भी ये मिसाल नहीं देखी, आसिफ अली ज़रदारी की गिरफ्तारी के हवाले से ये मिसाल नहीं देखी। नवाज शरीफ और मरीम नवाज ने जब लैंड किया था 2018 में तो वो आए और उनको एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया गया था। तो जब कोई गिरफ्तारी किसी ने करनी होती है इस मुल्क में तो वो होती है। ये गिरफ्तारी शायद करनी ही नहीं थी, तो इसलिए ये सारा हम एक्शंस देख रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात ये कि इससे अवाम का भी वक्त, हुकूमत का वक्त भी ज़ाया हो रहा है। मीडिया की पूरी अटेंशन पूरा दिन इमरान खान पे होती है। हाल ये तीसरी एपिसोड है जो पिछले एक माह में हमने देखी। कभी बनीगाला से गिरफ्तार हो रहे हैं, कभी जमान पार्क से गिरफ्तार हो रहे हैं, और फिर ट्विटर पे ट्रेंड भी चला दिए जाते हैं, चाहे इमरान खान को कोर्ट में सपोर्ट चाहिए या अपने घर के बाहर लोगों की सपोर्ट चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं कि इमरान खान के पास अवामी सपोर्ट नहीं है, लेकिन इसमें भी दो राय नहीं है कि जब भी ये बात आती है कि कहीं वो गिरफ्तार ना हो जाए या कहीं अदालत कोई सख्त फैसला ना कर दे उनके खिलाफ, तो वो अपने लोगों को अपने पीछे बुलाते हैं। बट द पॉइंट इज़ कि इमरान खान को दिक्कत क्या है जब वो लोगों को बुलाते हैं? तो जैसे अब बात की जा रही है कि उनकी सिक्योरिटी के हवाले से भी, जैसे सारे रहनुमा कहते हैं ना कि उनको सिक्योरिटी के खदशात हैं और वो बीमार भी हैं तिबी बुनियादों की वजह से भी। तो आपको नहीं लगता कि जब भी गिरफ्तारी का मामला आता है, अदालतों में पेशी का मामला आता है, इमरान खान कारकुनों को बुला लेते हैं, तो ये सिक्योरिटी रिस्क जो है वो खुद क्रिएट कर रहे हैं? बिल्कुल, जो इमरान खान ने बिल्कुल एग्जैक्टली ये तो नहीं हमें कहना चाहिए किसी के बारे में कि वो अपने आप का सिक्योरिटी रिस्क खुद अपने आप को बना रहे हैं। बेनज़ीर ने भी आवाम की मोहब्बत में आके अकॉर्डिंग टू हर अपने आप को वो उन्होंने बुलेट प्रूफ व्हीकल से बाहर निकाला और वो फिर वो इस हमले का शिकार हो गई जिससे शायद वो बच सकती थी। लेकिन इमरान खान शायद ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करते हैं जब वो क्राउडेड हों और लोगों में हों। लेकिन ये कि बिल्कुल उन पे हमला हुआ है। जो उन्होंने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा उसमें उन्होंने पूरी तफसील से लिखा है कि मुझ पे दोबारा हमला भी हो सकता है, मेरी सिक्योरिटी कम कर दी गई, मैं एक्स प्राइम मिनिस्टर हूँ। उन्होंने कहा जो जिसने मुझे कत्ल किया उसको वीडियो लिंक की सहूलत दे दी, ये उन्होंने इस खत में लिखा है आखिरी पैराग्राफ में, अगर आप वो खत पढ़ें तो उन्होंने कहा है कि मुझे वीडियो लिंक की सहूलत, नवीद प्रॉबेबली उनके कातिल का नाम है जो उन्होंने कोट किया है अपने खत के अंदर, तो उन्होंने कहा है कि अगर मेरे कातिल को ये फैसिलिटी, सॉरी खुदा न खास्ता कातिल तो नहीं, लेकिन मेरे मुझ पर हमला करने वाले को जो ये फैसिलिटी अगर वीडियो लिंक की मिल सकती है तो मुझे क्यों नहीं मिल सकती। तो ये उनका पॉइंट वैलिड है। बट ऑन दी अदर हैंड इमरान खान ने खुद इतनी हाई मॉरल वैल्यू ग्राउंड सेट किए पॉलिटिकल पार्टीज़ के हवाले से, अपने हवाले से, और वो तो बड़ा जिगरा रखने वाले बड़े लीडर हैं। तो अगर वो व्हीलचेयर में भी अपनी पेशी दे देंगे तो मेरा ख्याल है कि इससे उनका सियासी कद बढ़ेगा। लेकिन एक तरफ वो अपने कारकुनों को कहते हैं कि जी आप बड़े बेसब्र हो रहे हैं क्योंकि आप जेल काट के आए और मैं आपके जज्बात को समझ सकता हूँ, लेकिन दूसरी तरफ वो खुद जेल नहीं जा रहे। कल हम सुन भी रहे थे टीवी पे पीटीआई के एक रहनुमा की बात की हमारी पॉलिसी है। इनफैक्ट आई वाज इन अ प्रोग्राम और वहाँ पे जो पीटीआई के रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने कहा कि हाँ ये हमारी पार्टी पॉलिसी रही है कि इमरान खान जेल नहीं जाएंगे। फिर असद कैसर ने कहा हमारी पार्टी पॉलिसी ये रही है जेल भरो तहरीक के हवाले से कि जेल आना है और जेल से फिर वापस आना है और दोबारा जाना है और फिर दोबारा आना है। तो मेरा ख्याल है कि पीटीआई की जेल भरो तहरीक में मतलब वाज़ेह पॉलिसी नहीं थी और इमरान खान नहीं जाना चाहते थे। ठीक है, और आप समझते हैं कि सियासी फ़ायदा होगा। हमारे साथ गुलाम मुस्तफ़ा साहब भी मौजूद हैं। गुलाम साहब आप कहिएगा, बतूल ने जैसे कहा कि सियासी फ़ायदा होगा, आपको लगता है कि सियासी फ़ायदा हो सकता है अगर इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाता है? देखिए आप पिछले 9-10 महीने से जब से ये इमरान खान साहब हुकूमत से बाहर आए हैं, कोई दिन ऐसा बता दीजिए जब मीडिया सारा दिन इमरान खान साहब की बात ना कर रहा हो। कोई दिन ऐसा नहीं बता दीजिए जब पीडीएम के रहनुमा बोलते हैं, खासतौर पर नून लीग के रहनुमा, तो इमरान खान को बदनाम नहीं देते। तो खान साहब को स्पॉटलाइट में रखने के लिए पीडीएम बहुत कोशिश कर रही है और उसमें कामयाब हो रही है। इसमें गिरफ्तार करना चाहें कर लेंगे गिरफ्तार, मेरा नहीं ख्याल कि खान साहब रेजिस्ट करेंगे इस तरीके से, लेकिन जो उनको खदशात हैं वो बड़े रियल हैं। नंबर एक उन पर हमला हुआ है और बड़ा ये प्लान हमला था और इस हमले ने अल्लाह ताला ने शुक्र है कि वो भी महफूज रहे। एक बच्चा हमारा उसमें जान से गया लेकिन बाकी लोग महफूज रहे। इस किस्म के हमले फिर दोबारा हो सकते हैं क्योंकि जिन्होंने खान साहब को टारगेट बनाया है बेनज़ीर की तरह, देखिए उनको भी एक दफ़ा कोशिश की, नाकाम हुए, फिर दोबारा कोशिश की, फिर कामयाब हुए। उसमें अल्लाह ना करे ऐसी दोबारा चीज़ को, तो ये बाकायदा पाकिस्तान की बहुत नुकसानदेह चीज़ है। तो खान साहब को गिरफ्तार करना या ना करना तो हुकूमत की अपनी मर्जी है, चाहे गिरफ्तार कर सकते हैं नेशनली, क्योंकि लॉ इन्फोर्समेंट के आगे, स्टेट पावर के आगे तो कोई ताकत ठहर नहीं सकते कि स्टेट एक फैसला कर ले। लेकिन क्या ये दानिशमंदी का इत्नाम है? ये सॉरी, मैं समझता हूँ कि ये दानिशमंदी से आरी मेजर्स दिए जा रहे हैं। इमरान खान साहब तक लास्ट रिपोर्ट आने तक
ان کے اوپر 76 مقدمات فوجداری مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. یعنی حکومت کوشش یہ کر رہی ہے کہ ان کو اس طریقے سے انگیج کر دیا جائے, اگر جیل نہیں لے کے جا رہے تو ایسے انگیج کر دیا جائے کہ وہ جو آنے والے الیکشنز ہیں اس میں وہ بھرپور تحریک نہ چلا سکیں, کیونکہ اگر وہ باہر نکلتے ہیں اور اللہ صحت مند ہو جاتے ہیں, اللہ کرے پوری طریقے سے باہر نکلتے ہیں پنجاب میں, کے پی میں, تو نیچرلی اس کی پاپولیٹی لیول ہے اس وقت, اس سے ان کو بہت زیادہ اور آگے جائے گا موومنٹ اپنی پارٹی کو. پھر جیل میں ہوں گے تو شاید اس طریقے سے اپنی پارٹی کو متحرک رکھنے میں اتنے کامیاب نہیں ہوں گے. اور تیسرا جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت جو آنے والے دنوں میں مہنگائی کا ایک طوفان جو آنے والا ہے, اس سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے خان صاحب کو بالکل وہ کارنر کر کے بند کر دینا چاہتی ہے, تاکہ اس وقت اپوزیشن تو صرف خان صاحب ہی کر رہے ہیں, باقی طور پہ اپوزیشن میں نہیں ہے, تمام پارٹی حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں اس سے. تو اس سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی جو گرفتاری ہے وہ انتہائی ایک پولیٹیکلی ایک غلط اقدام ہوگا پاکستان کے لیے بھی. پی ٹی آئی کے لیے تو شاید نہ نقصان نہ ہو, لیکن پاکستان کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے, کیونکہ اس کے بعد پھر یہ جو ابتری ہے پاکستان میں, سیاسی ابتری ہے جو بڑھ رہی ہے ہر آئے دن کے ساتھ, یہ اور بڑھتی جائے گی. آپ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے, پاکستان اس کے اس وقت افورڈ نہیں کر سکتا. پاکستان کا جو بہت بڑا چیلنج ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کے جائے, اس طرف ہماری حکومت جانے کو تیار نہیں ہے. اور خان صاحب نے ایک آدھ دفعہ کوشش کی ہے, لیکن شاید خان صاحب بھی اب بالکل بینڈ ہونے کو تیار نہیں ہے. تو جو سیکیورٹی جی جو یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں, جیسے کہ عمران خان کے رہنما بھی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کہ ہم لوگوں کو عمران خان کو خطرہ ہے سیکیورٹی کا, آپ نہیں سمجھتے کہ اتھارٹیز کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے, یا پھر عمران خان جب پیش ہوتے ہیں وہی سوچیں کہ پھر وہ کارکنوں کو نہ بلائیں؟ دیکھیے بیسیکلی وہ تو پولیٹیکل لیڈر ہیں, وہ بلائے یا نہ بلائے کارکن پہنچ جائیں گے, کیونکہ اس وقت ایک جو ملک میں جو تناؤ کی کیفیت ہے اس میں ایک طرف پی ڈی ایم کھڑی ہے, ایسی جماعتیں ساری کھڑی ہیں, دوسری طرف پی ٹی آئی کھڑی ہے. پی ٹی آئی کے لیے تو یہ میٹر آف کیا کہتے ہیں وہ سروائیول بھی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسٹیج تک آگے ہوئے ہیں کہ اب وہ کسی کو بھی بیلنس ٹپ کر سکتے ہیں اپنے فیور میں. تو وہ تو خیر خان صاحب تو کریں گے, تو اپوزیشن میں بھی ہیں اور وہ باقاعدہ تحریک بھی چلا رہے ہیں, کبھی ایک بنیاد بنا کر کبھی دوسری بنیاد بنا کر. تو ان کو تو یہ شاید وہ ان کے لیے ویسے آپ شاید پسند نہ کریں, لیکن وہ کر رہے ہیں اسی کو. ایشو یہ ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, ریئلی خطرہ ہے. ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے, بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, اور حکومت کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اگر وہ ان کے پاس, جس نے ابھی بطول جس طرح کہہ رہی تھی, وہ نوید کو یہ سہولت مل سکتی ہے, وہ خان صاحب پہ تو باقاعدہ یہ منصوبہ کے تحت حملہ ہوا ہے اس پہ. ان کو تو حکومت کو چاہیے کہ جس طریقے سے سہولت کاری کر سکتے ہیں کریں, تاکہ جو مقدمات میں جو بھی ہے بات جو خان صاحب کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں. اور یہ ابھی تو ساری دنیا میں ہو رہا ہے, پاکستان میں بھی جو دہشت گردی کے مقدمات ہیں, بہت سارے مقدمے میں جو کورٹس میں ان کیمرہ یا یہ ویڈیو لنک کے ذریعے مقدمات تو چل رہے ہیں, لیکن سر ابھی بدھ کو یعنی کہ کل سڑکوں پر آنے کی کال بھی دی ہے عمران خان صاحب نے. ایک کے بعد ایک مقدمہ عمران خان کے اوپر بنتا جا رہا ہے. حکومت کی پوزیشن کہاں ہے؟ حکومت مطلب جو بھی عمران خان بیانیہ بناتے ہیں اس میں وہ سٹرونگ نظر آ رہے ہیں, حکومت بیک فٹ پر نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی حکومت تو بیک فٹ پر ہے ہی ہے. اب 76 مقدمات اور سارے فوجداری مقدمات, آپ سمجھتی ہیں کہ جو ایکس پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے, وہ اس قدر زیادہ کیا کہتے ہیں وہ ویگا بانڈ یا کیا اسے لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا کہ ان میں مقدمات ہی مقدمات ہیں. ان سے اور جو لوگ جو باقاعدہ جرائم میں ملوث رہے ہیں ان کے مقدمات آپ ختم کرتے جا رہے ہیں, ان کے مقدمات آپ بڑھاتے جا رہے ہیں. یہ سیاسی تناؤ تو حکومت خود پیدا کر رہی ہے, پھر ان کے جو بیانات آتے ہیں ان سے پھر اور مسائل کھڑے ہوتے ہیں. حکومت بیسیکلی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ملک میں امن و امان, پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو, تاکہ پاکستان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے. اس پہ ہم کام کرنے کے بجائے ہم اس میں اور بار بار اگر کہیں آگ تھوڑی سی سرد ہونے لگتی ہے تو اس میں مٹی کا تیل پھینک دیتے ہیں, پیٹرول پھینک دیتے ہیں, اور آگے بڑھے. حکومت تو خود اس کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اس سے حکومتوں کو فائدہ ہو نہیں رہا. ٹھیک ہے. اچھا میں اس میں ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں. اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو مینشن دس کہ حکومت کو اس بات کو سیریسلی لینا چاہیے. آلدو میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہہ رہی ہوں کہ عمران خان جو بھی بیانیہ بناتے ہیں, آپ نے ایک جملہ بولا کہ ان کے بیانیہ مضبوط ہوتا جا رہے ہیں, اس پہ پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے کہ کیسے ان کا بیانیہ مضبوط نہیں ہے. مے بی ہی از جسٹ لکی ود ان دا سسٹم, ان کا بیانیہ مضبوط نہیں ہے. وہ تو مہینے میں جتنے ہفتے نہیں ہوتے جتنا وہ ہر ہفتے ایک نیا بیانیہ دے دیتے ہیں, ایک نیا نیریٹو, ایک نیا فیکٹ بنا دیتے ہیں. لیکن جہاں تک ان کی سیکیورٹی کی بات ہے, وہ ایکس پرائم منسٹر ہیں, ان کی سیکیورٹی جب تک وہ مطمئن نہیں ہو جائیں
ان کو وہ اتنی سیکیورٹی ملنی چاہیے, اور وہ 12 کہہ چکے ہیں, ایک دفعہ ان پہ حملہ ہو بھی چکا ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اس چیز کو بالکل ایتھیکلی بھی نان سیریسلی نہیں لینا چاہیے, کیونکہ پاکستان میں ہم نے بڑے بڑے لیڈرز کو کھویا ہے. تو آپ کے عمران خان سے جتنے بھی اختلاف ہیں, چاہے وہ میڈیا میں جو لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں عمران خان کو یا گورنمنٹ میں, ان کو اس چیز کو بہت سنجیدگی سے لینا چاہیے کہ اگر عمران خان اس سیکیورٹی سے مطمئن نہیں ہے جو گورنمنٹ انہیں دیتی ہے. اور آن دی ادر ہینڈ ایک اور پوائنٹ میں ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں, ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی, اور یہ بہت دلچسپ کمپیریزن ہے کہ 5 اگست 2022 کو کاف لیگ کی طرف سے ان کے مقامی رہنما نے پنجاب سے شاہ اسلم صاحب نے چیف سیکرٹری اور ان کی بیوی کو جان سے مارنے کی دھمکی کے مقدمے میں رانا ثناءاللہ صاحب کے بھی نان بیلیبل اریسٹ وارنٹس جاری ہوئے ہیں, اور رانا ثناءاللہ ایگزیکٹلی وہی پوزیشن لے رہے ہیں جو عمران خان اپنے کیسز میں لے رہے ہیں کہ میں بہت مصروف ہوں, میں آ نہیں سکتا. تو اب دیکھنا یہ کہ ان دونوں میں سے عدالت کا زیادہ احترام کون کرتا ہے, کیونکہ یہ کہ دونوں ایک ہی سچویشن میں ہیں, لیکن رانا ثناءاللہ عمران خان صاحب کو تو کہہ رہے ہیں کہ آپ جائیں اور ہم جب چاہیں وہ گرفتار کر سکتے ہیں, لیکن کیا رانا ثناءاللہ خود گرفتاری دیں گے یا نہیں, یہ بھی دیکھنا ہوگا. بطول, اب یہ بھی کہیے گا, یہ ساری صورتحال تو ایک طرف ہے, اب جو توشہ خانہ کیس ہے اس میں عمران خان نے مسلسل کتراتے رہے پیش ہونے سے, کیا وجوہات ہے؟ وہ اوائڈ کر رہے ہیں, ان پہ فرد جرم عائد ہونی ہے؟ بالکل ان پہ فرد جرم عائد ہونی ہے, اور اس میں ہم نے ایک بہت انٹرسٹنگ آج ایک ڈیولپمنٹ دیکھی کہ عدالت نے کہا ٹھیک ہے, بلکہ یہ کنونسنگ میرے لیے تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا ان جرنلزم بڑا اٹس ویری سرپرائزنگ فار می کہ آپ کو جوڈیشری یہ کہہ دے کہ ٹھیک ہے ہمیں یہ سمجھ آتا ہے, آپ 1 مہینے کا ٹائم لے لیں, 4 ہفتے, 1 مہینے سے زیادہ ہی بنتا ہے, 4 ہفتے لے لیں اور آپ بعد میں آئیں, اس کے بعد ہم فرد جرم عائد کر دیں گے صرف اس لیے کہ آپ نے کہا ہے. تو یہ سہولت میرے علم میں تو نہیں ہے کہ کسی اور کو دی گئی ہو, اور اتنا ڈرامائی صورتحال ٹی وی پہ دیکھنے کے بعد جس میں ایتھیکلی لوگوں نے زیادہ یہ سوالات اٹھائیں, شاید اس میں لا لوگوں کو اتنا کنسرن نہیں کر رہا جتنا ایتھکس کنسرن کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کیا مسئلہ ہو جائے گا اگر وہ سامنے آ جائیں یا پولیس کو فیس کر لے. تو ڈیفینیٹلی جو الفاظ عطا طارق صاحب نے استعمال کیے یا جو مریم اورنگزیب صاحبہ استعمال کرتی ہیں وہ تو بالکل مناسب نہیں ہے کہ کسی لیڈر کو چوہا کہہ دینا اور کہنا وہ بیڈ کے نیچے چھپ گئے ہیں جیسے آصف علی زرداری صاحب نے کہا. لیکن اگر ایتھیکلی ہم کہیں کہ آپ اتنے بڑے لیڈر ہیں, آپ کو کیا پرابلم ہے, آپ پولیس کو فیس کیوں نہیں کر سکتے. اور باقی جو توشہ خانہ کا ہے کیس, یہ اس میں بالکل سبسٹنس ہے, لیکن ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم اس کا سارا ملبہ عمران خان پہ نہیں ڈال سکتے. عمران خان نے یہ اپرچونٹی, بیکاز آئی ہیو ریڈ اٹ تھورلی, 1974 سے یہ ادارہ بنا, یہ کیبنٹ ڈویژن کے انڈر آتا ہے, یہاں سے آپ نے کوئی بھی تحفہ لینا ہو آپ کو باقاعدہ ایک پروسیس فالو کرنا پڑتا ہے. اور ایک سٹوری ہے 14 سپٹمبر 2020 کو ڈان نیوز پیپر میں ایک بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں سید عرفان رضا صاحب, انہوں نے یہ سٹوری کی تھی اور انہوں نے کہا کہ جو بیوروکریٹس یا جو ایڈمن کے آفیسز توشہ خانہ میں کام کرتے رہے, انہوں نے کلیم کیا ہے کہ جب سے توشہ خانہ بنا ہے پاکستان میں کبھی بھی پراپر پروسیجر فالو ہی نہیں کیا گیا کہ تحائف کو ڈسپوز آف کس طرح سے کیا گیا. اور ان کے مطابق چونکہ ہی ہیز بین دا پارٹ آف دا ٹیم, لیکن یہ انہوں نے نام نہ ظاہر کرنے کی صورت میں بتایا. انہوں نے کہا کہ اوپن آکشن ایک ایسا طریقہ ہو سکتا ہے جس میں ٹرانسپیرنسی بالکل نظر انداز نہیں ہوتی. آپ کوئی بھی تحفہ ہے جو لا کے مطابق 30,000 سے اوپر کا ہے, فی الحال تو شہباز شریف صاحب نے یہ کہہ دیا کہ 300,000 سے جو اوپر تحفہ ہے وہ آپ اس طرح سے نہیں لے کے جا سکتے, آپ کو کلیم کرنا پڑے گا, پروسیس فالو کرنا پڑے گا. تو ان جرنلسٹ کے مطابق ان بیوروکریٹ نے ان کو بتایا کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی, چاہے وہ آصف علی زرداری تھے, چاہے وہ یوسف رضا گیلانی تھے, چاہے وہ نواز شریف تھے, کبھی بھی توشہ خانہ کے قانون و ضوابط کو فالو نہیں کیا گیا. ہمیشہ جب بھی کوئی گفٹ لیا یا ڈسپوز آف کیا وہ اپنی مرضی کے یا تو وقتی طور پہ قانون میں تبدیلی کر دی گئی. تو اگر آپ نے حساب لینا ہے تو سب کا لیں. لیکن میں اس پر آؤں گی, یہ بھی سوال ہم ایڈ کریں گے, لیکن میں اپنے گیسٹ سے جانا, غلام صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی, ایک سوال جو ہے وکلا کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ فرد جرم جو ہے وہ ویڈیو لنک کے ذریعے آپ عائد کر دیں, تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کیا ویڈیو لنک کے ذریعے ہو سکتی ہے عائد فرد جرم؟ جی کیوں نہیں, دنیا میں ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس کر گئی ہوئی ہے, ویڈیو لنک پہ ریکارڈ ہو جاتی ہے ساری چیزیں, اور اس میں کوئی شک تو نہیں ہوتا کہ بھائی کون آدمی ہے جو بیٹھا ہوا ہے سامنے جو بات کر رہا ہے یا بات سن رہا ہے یا کی اجرا کر رہے ہیں. میں نے آپ سے عرض کی نا کہ اس سے پہلے بھی پاکستان میں جو دہشت گردی کے مقدمات ہیں مشکل قسم کے, ان میں باقاعدہ ویڈیو لنک کے ذریعے پوری ہیئرنگ ہوئی ہے اس کے پیچھے, اب بھی ہو سکتی ہیں اس میں, اور حکومت کو فیسیلیٹیٹ اپنا بھی اور عدالتوں کا کام بھی آسان کرنا چاہیے, یہ کر دینا چاہیے اس میں, کیونکہ ٹیکنیکلی تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اس میں. مجھے نظر آتا ہے کہ کوئی ہو, کیونکہ جو ہو رہی ہے پریکٹس ورلڈ وائڈ یہ ہو رہی ہے,
پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتی؟ پاکستان میں کم از کم اس لحاظ سے کافی ایڈوانسڈ ہیں. اگر ویڈیو لنک کے ذریعے دنیا پاکستان سے باہر بیٹھ کے پاکستان میں خطاب کر سکتی ہے, یا پاکستان کسی کونے سے بیٹھ کے پورے پاکستان کو ایک وقت بات کر سکتی ہیں, تو وائی ناٹ؟ اس میں حکومت کیا ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں حکومت اس سے گریزا ہے. کیونکہ میں جس طرح بھی پہلے بات ہو رہی تھی, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت خود بے انتہا کنفیوزڈ ہے اس وقت. ان کو چونکہ کوئی سجھائی نہیں دیتا کہ سارے معاملات کو کیسے سنبھالا جائے, اور ہر آنے والے دن کے ساتھ معاملات, چاہے وہ اکانومی کے ہوں, چاہے وہ سیکورٹی کے ہوں, چاہے دوسرے ہوں, وہ بگڑتے جا رہے ہیں. حکومت اس کو توجہ بھی نہیں دے رہی. دیکھیے کل ایک بہت بڑا حادثہ ہوا سلی میں, 9 ہمارے بچے شہید ہو گئے اس میں. جی. اس سے پہلے خبر آئی تھی کہ کراچی میں 3 اور KP میں 1, 4 وہ شخصیات جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جہاد کشمیر میں حصہ لیا تھا 80-90 کی دہائی میں, ان کو چن چن کر ٹارگٹ کر کے ان کو شہید کر دیا گیا ہے. اور بھارت میں اس پہ خوشی شادیانے بجائے گئے ہیں. میں آپ کو اس لیے دلانا چاہتا ہوں کہ میونخ میں الفتح کے جو فلسطینیوں کے جو کمانڈوز تھے, انہوں نے اسرائیلی جو ایتھلیٹس تھے ان کو مارا تھا. اسرائیلی را کی جو ٹیم تھی وہ ان کے پیچھے گئی, پوری دنیا میں چن چن کے ان کو مارا, اور وہی پیٹرن آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے, اور بھارت اس پہ خوشیاں منا رہا ہے اس بات کی. ٹھیک ہے. اور وہ میں نے یہ بھی کلیم مجھے سنا ہے کہ وہ صلاح الدین صاحب کے پیچھے جا رہے ہیں. میرا کہنے کا مطلب پاکستان کے مسائل اتنے گمبھیر ہیں, اتنے زیادہ ہیں کہ ہم اپنے آپ کو, حکومت نے خود اپنے آپ کو اس میں پھنسا کے رکھا ہوا ہے. اب شتر مقدمات ایک طرف, اب اور بہت سے مسائل ہیں پاکستان کے. آپ سیاسی طور پہ سیاسی معاملات کو صحیح طور پہ ڈیل کریں, اس سے باہر نکلیں, خود بھی باہر نکلیں, باقی قوم کو بھی سے باہر نکالیں, اور کوئی سیاسی مفاہمت کی طرف وہ قدم بڑھائیں اس طرف. مطلب آپ کو حکومت کنفیوز نظر آتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا. آج سے اتنا ہی. کل پھر حاضر ہوں گے نئی ٹاپ سٹوریز کے ساتھ. اللہ حافظ.